بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. معزز صدر جلسة، علماء کرام، ذمہ داران جماعت و جمعیت اور مسجد حاضر، میرے اپنے بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین ماؤں اور بہنوں، آج کے اس پروگرام میں مجھے جس عنوان کی وضاحت کرنی ہے یا جس عنوان پر گفتگو کرنی ہے وہ ہے نوجوانوں کے بگاڑ کے اسباب اور ان کا حل. عنوان کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ مسلم نوجوان طرح طرح کے بگاڑ کا آج شکار ہے. نوجوانوں کا بگاڑ جہاں ان کی شخصی زندگی کو نقصان پہنچا رہا ہے، وہیں قوم و ملت کے مستقبل سے متعلق مختلف قسم کے اندیشوں کو ہمارے سامنے ایک پہاڑ کی شکل میں کھڑا کر رہا ہے. اس لیے ان کے اسباب کو پہچان کر جو نوجوان ہیں خود اپنے آپ کی اصلاح کی فکر کریں، اور جو بزرگ ہیں وہ اپنے نوجوانوں کو سدھارنے سنبھالنے کی فکر کریں. یہی اس عنوان کا، اس موضوع کا بنیادی مقصد ہے. حاضرین گرامی، میں اپنی گفتگو نکات کی شکل میں، پوائنٹس کی شکل میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا تاکہ بات مرکز ہو، بات واضح ہو، اور آپ کے سامنے کرنے کے لیے کچھ کام بڑی ہی وضاحت کے ساتھ آ جائے. اس موضوع کے سلسلے میں جو سب سے پہلی بات مجھے آپ حضرات اور سامعین کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ کہ جب کبھی ہم نوجوانوں میں بگاڑ کی بات کرتے ہیں، اکثر و بیشتر ہوتا یہ ہے کہ ہم یہ کہنے لگتے ہیں کہ نوجوان بگڑے ہوئے ہیں، نوجوانوں کے اندر بگاڑ ہے، نوجوانوں کے اندر طرح طرح کی خرابیاں ہیں. جبکہ ایک بہت ہی بڑا مثبت پہلو ہے جس کو ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے اگر پچھلے 10 سے 15 سال کا عرصہ دیکھا جائے، 20 سال کا عرصہ دیکھا جائے، اللہ کا یہ فضل و کرم ہے کہ نوجوان نسل دین کی طرف آ رہی ہے، دین کی طرف بڑھ رہی ہے. بہت سارے نوجوان ہیں جنہوں نے اپنی اصلاح کی ہے، ان کے اندر خیر اللہ کے فضل و کرم سے آیا ہے. کتنے ایسے نوجوان ہیں جن کی دین پسندی، دین پہ عمل پیرا ہونے کا جذبہ اور ان کی دین کے لیے خدمات کو دیکھ کر دل جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر سے لبریز ہو جاتا ہے. یہ بات ہم مانیں، اس بات کا ہم چرچا کریں، اس بات کا ہم تذکرہ کریں، یہ بہت ضروری ہے کہ نوجوانوں میں صرف بگاڑ ہی نہیں ہے اور سارے نوجوان بگڑے ہوئے نہیں ہیں. بہت سے نوجوان ایسے ہیں جو اللہ کے فضل و کرم سے
نیکی کی راہ پر چلنے میں بڑی جو ہے چستی دکھاتے ہیں، نیکی کی راہ میں اللہ کے فضل و کرم سے بہت بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ آج بھی اگر آپ دیکھیں گے ہر علاقے میں، آپ دیکھیں مسجدیں پرانے زمانے کی طرح عمر رسیدہ لوگوں سے صرف آباد نہیں ہیں، آج بھی ہمارے اپنے دروس، ہمارے اپنے یہ پروگرام صرف بزرگوں کی تعداد سے بھری ہوئے نہیں ہیں، آج بھی اللہ کا فضل و کرم ہے۔ آج کی اس مجلس ہی کو آپ دیکھیں، نوجوانوں کی اکثریت آج اس پروگرام میں شریک ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم اس نقطے پہ بات کریں، جب اس نقطے پہ غور کریں، تو اس بات کو تسلیم کریں کہ نوجوانوں کے اندر سدھار آ رہا ہے، بہت سے نوجوان اللہ کے فضل و کرم سے نیکی کی راہ پر آگے بڑھتے جا رہے ہیں۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ہم اور آپ جیسے لوگوں کو اس رخ پر، اس سمت پر کام کرنے میں اور زیادہ ہمت اور حوصلہ ملے گا کہ ہماری محنتیں رائے گا نہیں جا رہی، ہماری کوششیں ناکام نہیں، اللہ تعالیٰ کی توفیق کے بعد یہ کوششیں اپنا اثر دکھا رہی ہیں، لوگ دین کی طرف آ رہے ہیں، نوجوانوں کے اندر سدھار پیدا ہو رہا ہے۔ کتنی ایسی ہماری اپنی نوجوان بہنیں ہیں جو آج بھی باحجاب، شرعی معنوں میں، واقعی معنوں میں باحجاب رہنے کو پسند کرتی ہیں، دین پسندی کا مزاج ان کے اندر پیدا ہوتا جا رہا ہے۔ اس چیز کے ادراک اور احساس بلکہ اعتراف سے کام کرنے والوں کو کام کرنے کا مزید حوصلہ ملتا ہے۔ اور دوسری طرف نوجوانوں کے سامنے یہ پیغام بھی ہم دے سکتے ہیں کہ دیکھو یہ تم جیسے نوجوان ہیں، جس دنیا میں تم جیتے ہو اسی دنیا میں یہ بھی جیتے ہیں، جیسے حالات تمہارے ہیں کم و بیش ویسے ہی حالات ان کے بھی ہیں، جس قسم کے ماحول میں تمہاری اپنی صبح و شام گزرتی ہے اسی سے ملتے جلتے ماحول میں یہ بھی صبح و شام بتاتے ہیں، اس کے باوجود اگر وہ دین پسندی کے جذبے میں آگے بڑھتے نظر آ رہے ہیں تو پھر تم کیوں نہیں ان کے راستے پہ چل سکتے؟ یہ چیز نوجوانوں کے سامنے لانے کی بڑی شدید ضرورت ہے کہ معاشرے میں بگڑے ہوئے نوجوانوں کا تذکرہ کرنے سے پہلے سدھرے سنبھلے ہوئے اور اپنی صحیح راہ پہ چلنے والے نوجوانوں کا ہم نہ صرف یہ کہ ان کی اس خیر کا اعتراف کریں بلکہ ان کی ہمت افزائی کریں اور انہیں ترغیب دلائیں کہ اس راہ پر تم آگے بڑھتے جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بڑے پسندیدہ اور چہیتے بندے تم بنتے جاؤ گے۔ حاضرین گرامی، مجھے جو عنوان دیا گیا ہے نوجوانوں میں بگاڑ کے اسباب اور ان کا علاج کیا ہے، سب سے پہلی بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ خیر کا ایک پہلو ہونے کے باوجود اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آج بھی اکثریت اگر دیکھیں نوجوانوں کی تو وہ بگاڑ کا شکار ہے۔ ہم مسلم نوجوانوں کی بات کر رہے ہیں، مسلم نوجوانوں کی اکثریت آج بھی بگاڑ کا شکار ہے۔ اور یہ بگاڑ کس قسم کا؟ لوگ عام طور پر نوجوان کے بگاڑ کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اخلاقی بگاڑ کا شکار ہے، وہ عشق اور معاشقے کے چکر میں مبتلا ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ لڑکا لڑکی کے چکر میں یا لڑکی لڑکے کے چکر میں ہو یہی بگاڑ ہے۔ بھائیو، یہ پورا بگاڑ نہیں، یہ بگاڑ کی ایک شکل ہے اور بڑی محدود شکل ہے۔ حقیقت میں حقیقت یہ ہے کہ آج کے نوجوان کا جو بگاڑ ہے وہ ہمہ جہتی ہے، ہر قسم کا بگاڑ آج کے ہمارے اپنے نوجوان کو اپنے لپیٹ میں لیا ہوا ہے۔ اسی لیے آج آپ دیکھیے میرے اور آپ کے معاشرے کے یہ مسلم نوجوان بھائی اور بہنیں جو بہت کم مسجدوں کے دروازوں تک پہنچتے ہیں لیکن مسجد کے اطراف و اکناف کی گلیوں میں بستے ہیں، میرے اور آپ کے پڑوس میں بستے ہیں، میرے اور آپ کے رشتہ داروں میں ہیں، میرے اور آپ کے خاندان میں ہیں، اور اللہ حفاظت فرمائے بعید نہیں کہ میرے اور آپ کے اپنے گھر میں ہیں۔ ان کے عقائد کو آپ دیکھیں، کیا انہیں صحیح معنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی صحیح پہچان حاصل ہے؟ کیا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو کما حقہ جانتے ہیں؟ ایک مجمل بات جان لینا اور ایمان لا لینا یہ کافی نہیں ہے، ایمان کی ترقی کے لیے، ایمان میں اضافے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے آگاہی کا ایک سفر انہیں طے کرنا ہے۔ لیکن کتنے نوجوان ہیں اس کے نہ جاننے کی وجہ سے عقائد کے معاملے میں بگاڑ کا شکار ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جان کر آپ کے طریقے پر چلنے والے مسلم نوجوان کتنے ہیں؟ اخلاقی بگاڑ کا شکار آپ جانتے ہی ہیں۔ آپ دیکھیں آج کے نوجوانوں میں سے کتنے ایسے نوجوان ہیں جنہیں طرح طرح کی غلط قسم کی عادتوں کا جو ہے آپ شکار پائیں گے۔ آپ یاد رکھیں، وہ مسلم نوجوان جو کبھی مسجد کے دروازے پہ نہ آتا ہو
وہ پھر بھی مسلم نوجوان آپ کا اپنا پڑوسی ہے، اپنے آپ کو اسلام سے جوڑتا ہے، اس کا بگاڑ ہمارے سماج کا بگاڑ شمار ہوگا۔ کتنے نوجوان ہیں جنہیں جو ہے شراب کی لت لگی ہوئی ہے، کتنے نوجوان ہیں جن کو جوا کھیلنے کی عادت ہے۔ بھائیو، جوا جو ہے ضروری نہیں کہ آپ شراب خانے میں جا کے کھیلیں، جوا خانے میں جا کے کھیلیں۔ جوا کسی بھی چیز پہ شرط لگا کے گیم کھیلنا، کسی بھی قسم کا معاملہ کرنا، یہ جوا ہے۔ آپ دیکھیں کتنے نوجوان ہیں جن کے اندر جوے کی لت ہے، کتنے ایسے نوجوان ہیں جو مختلف قسم کی بیڑی، سگریٹ اور اس سے آگے بڑھ کر گٹکا اور پتہ نہیں کتنی قسم کی غلط عادتوں کا شکار ہیں۔ یہ سب بگاڑ ہے۔ لوگ نوجوان کے بگاڑ کی بات کرتے ہیں تو سمجھتے ہیں کہ یہ لڑکے کے لڑکی کے چکر میں ہے، یہ تو ایک بگاڑ ہے۔ بگاڑ تو اصل میں یہ ہے کہ اس کی صبح سے لے کے شام تک کی زندگی کا کوئی مسئلہ اسلام کے رنگ میں رنگا ہوا نظر نہیں آتا، نہ اس کی گفتگو ایک اچھے مسلمان والی نظر آتی ہے، نہ اس کے عادات و اطوار اچھے مسلمان والے نظر آتے ہیں، نہ اس کے معاملات کے اندر دین پسندی کا جذبہ نظر آتا ہے، نہ اس کی زندگی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ڈر کی کوئی رونق یا اس کا کوئی اثر دکھائی دیتا ہے۔ ایک ایسی زندگی گزارتے ہیں جس میں لگتا یہ ہے کہ انہیں کسی چیز کا پتہ نہیں ہے۔ آج سونے سے پہلے کل صبح کا اس کے سامنے کوئی مقصد نہیں، آج صبح اٹھتے وقت آج شام تک میری زندگی کا مقصد کیا ہے اس کے سامنے کوئی واضح مقصد نظر نہیں آتا۔ یہ بگاڑ ہے مسلم نوجوان کا۔ اور آپ یاد رکھیں یہ بگاڑ بڑھتے بڑھتے اس مقام تک پہنچ چکا ہے جہاں دین سے دور ہونے سے زیادہ آدمی دین بیزار ہوتا جا رہا ہے۔ یہ بہت خطرناک مرحلہ ہے۔ بھائیو، کوئی آدمی دین پہ عمل نہیں کرتا لیکن دین کا احترام دل میں رکھتا ہے، دین کی عظمت اس کے دل میں ہے، دین کے تئیں شرمندگی کا احساس ہے کہ میں دین پہ نہیں چل پا رہا ہوں، آپ اس کے سدھرنے کی پھر بھی توقع رکھ سکتے ہیں۔ لیکن یہ بگاڑ پہنچتے پہنچتے اس مقام تک پہنچ جائے جہاں دین کے نام سے آدمی چڑھنے لگے، آدمی بیزار ہونے لگے، آدمی کو لگے کہ دین کا مطلب یہ ہوا کہ میرا سب کچھ جائے گا، آدمی دین کے نام سے بدکھنے لگے، دینی کام کے نام پہ بدکھنے لگے، علماء سے ملاقات کے نام پہ بدکھنے لگے، دین سے اپنا رشتہ جوڑنے کے نام پہ قسم کے بدکھنے کا مزاج اگر پیدا ہو جائے، یہ بگاڑ کی آخری انتہا ہے۔ اور آج کے نوجوان کا سب سے بڑا مسئلہ دین پہ عمل کرنا نہیں کرنا نہیں ہے، یہ تو ہے ہی کہ دین پہ عمل نہیں کر رہا ہے، اس سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ دین کو اس کی اپنی زندگی میں جو مقام حاصل ہونا چاہیے تھا اس کے سامنے اگر کہا جائے اللہ نے کہا ہے تو جو ہیبت، جو روب، جو دبدبہ اللہ تعالیٰ کی اس بات کا اس کے دل پہ طاری ہونا چاہیے، آج مسلم نوجوان اپنے دل میں وہ کیفیت نہیں پاتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث اگر اس کے سامنے پڑھ دی جائے، وہ جو محبت، عمل کرنے کا ایک جذبہ، ایک شوق جو ایک نوجوان کی زندگی میں نظر آنا چاہیے، آج کے نوجوان کا اصل بگاڑ یہ ہے کہ وہ دین سے اس قدر زیادہ بیزار ہے کہ ہر بات کو وہ اپنے اوپر ایک بوجھ، ایک قسم کی ذمہ داری سمجھ کر ہی سنتا ہے۔ بھائیو، بگاڑ ہمارے معاشرے کا بڑھتے بڑھتے، ہمارے نوجوان کا بگاڑ بڑھتے بڑھتے اس مقام پر پہنچ چکا ہے کہ آج دین دنیا میں اجنبی ہو کہ نہ ہو، آج مسلم نوجوان کی زندگی میں دین اجنبی ہو کر رہ گیا ہے۔ آج دین اس کے لیے اجنبی، دین کی تعلیمات اس کے لیے اجنبی، دین کی ہدایات اس کی اپنی زندگی سے اجنبی نظر آتی ہیں۔ آپ دیکھیے اس کی شکل و صورت، آپ سرتاپا دیکھ لیجئے، اس کی اپنی زندگی کی صبح و شام دیکھ لیجئے، اس کے اپنے معاملات کو آپ پوری طریقے سے دیکھ لیجئے، اس کی خلوت اور اس کی جلوت کا آپ اندازہ لگا لیجئے، دین کہاں ہے اس کی زندگی کے اندر۔ اور میرے بھائیو، مسلمان اگر ہو تو یہ حقیقت یاد رکھنا، تمہاری قیمت تمہارے دین کی وجہ سے ہے، دین نہیں۔ اگر دین تمہاری زندگی سے رخصت ہو گیا، دین ختم ہو گیا، اللہ کی نظر میں ایسا انسان جانوروں سے بھی گیا گزرا ہے۔ جس کی زندگی میں دین نہ رہا، ختم ہو گیا، بے دین ہو گیا، دین سے آزاد ہو گیا، وہ سمجھتا ہے کہ میں کسی دین کا پابند نہیں ہوں، میں کسی شریعت کا پابند نہیں ہوں، وہ سمجھتا ہے کہ میں من مانی زندگی گزاروں گا، من چاہی زندگی گزاروں گا، دین کی مجھے ضرورت نہیں۔ پھر یہ وہ مقام ہے دین سے نکل جانے کا کہ جس کے بعد انسان انسان باقی نہیں رہ جاتا۔ اللہ نے فرمایا لہم قلوب لا یفقہون بہا، مشرکین مکہ کے بارے میں یہ کہا، لہم قلوب لا یفقہون بہا، ان کو دل ہیں مگر ان سے سمجھتے نہیں ہیں، ان کو آنکھیں دی گئی مگر دیکھتے نہیں ہیں، ان کے کان ہیں مگر سنتے نہیں ہیں۔
جب یہ سب کچھ رکھ کر اس سے جو مقصود ہے اللہ کی بندگی، اللہ تعالیٰ کی عبادت، اللہ کی وحدانیت اور اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کی توحید کے تقاضوں کو پورا کرنے میں لگانا، اگر یہ تمہاری زندگی میں نہ آیا، اولئک کل انعام، تب پھر ایسے لوگ کل انعام جانوروں جیسے، کل انعام چوپایوں جیسے، بل ہم اضل، بلکہ اس سے بھی کہیں زیادہ گئے گزرے. اور معاف کرنا، الفاظ ذرا سخت لگتے ہیں، اسے خطیب کی آپ زبان کی سختی نہ سمجھیں. آج آپ دیکھیں کیا ہماری اور آپ کی زندگی قرآن کے اس الفاظ کا نمونہ ہے کہ نہیں. قرآن میں اللہ نے کہا والذین کفروا یاکلون والذین کفروا یتمتعون ویاکلون کما تاکل الانعام والنار مثوا لهم. مشرکین کا اللہ تعالیٰ نے نقشہ کھینچا، ان کی زندگی کا سارا خلاصہ یہی ہے کہ صرف مزے ہی مزے کرتے ہیں اور جانوروں کی طرح کھاتے پیتے ہیں، بس یہی ان کی زندگی بن کے رہ گئی. یہ مشرکین کا اللہ تعالیٰ نے نقشہ کھینچا. عجب بتائیں، نوجوان کی نظر میں زندگی ایک مزے کے علاوہ اور کچھ نہیں رہ گئی، تو کیا پھر اس کی یہ حالت مشرکین کی اس حالت سے مشابہ نہیں رہ گئی؟ آج کے نوجوان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ دین بیزاری کی کیفیت آنے کے بعد آج اس کے اندر ہما قسم کا بگاڑ، عقائد میں خلل ہے، عبادتوں میں خلل ہے، اس کے اخلاق میں خلل ہے، اس کے معاملات میں خلل ہے. آپ اس کی زندگی کا کون سا باب، کون سا پہلو دیکھنا چاہیں گے جو اس خلل سے آزاد نظر آتا ہے؟ حاضرین گرامی، سچائی یہ ہے کہ نوجوان کو وقت سے پہلے سنبھلنے اور سنبھالنے کی ضرورت. آپ اور میں اگر نوجوان ہیں، اپنی جگہ پہ خود سنبھلنے کی کوشش کریں، اور اگر ہم سرپرست ہیں، بڑے ہیں، اپنے گھر کے نوجوان کو کم از کم اپنے گھر کے نوجوان کو سنبھالنے کی کوشش کریں. ہم اور آپ اگر اپنے نوجوان کو نہ سنبھال سکے، تب پھر یاد رکھنا، اللہ نے فرمایا وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ. اللہ نے فرمایا کہ تم جان لو کہ تمہاری اپنی اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے، آزمائش ہے. تم نے صحیح تربیت کی، اپنے بچوں کو سنبھالے رکھا، تھامے رکھا، ان کی صحیح تربیت کی، تب پھر یہ تمہارے لیے بڑے اجر کا باعث بنیں گے. اور اگر تم نے ان کو نہ سنبھالا، چھوڑ دیا، شتر بے مہار آدمی کو آزاد چھوڑ دیا، لڑکے کو چھوڑ دیا، تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اپنی اس آزمائش میں تم ناکام قرار پاؤ گے. حاضرین گرامی، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم نوجوان ہو تو خود سنبھل جائیں، اور دوسرے اگر ہمارے اپنے نوجوان ہیں، اپنا بھائی ہو، اپنی بہن ہو، اپنے بچے اور بچیاں ہو، ان بچے اور بچیوں کو سنبھالنے کی کوشش کریں. میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے کہ میں تفصیل میں جاؤں، لیکن جیسے میں نے کہا، میں نکات کی شکل میں آپ کے سامنے بات رکھوں گا کہ وہ کون سے اسباب ہیں جن کی وجہ سے یہ نوبت آئی ہے، یہ شکل پیدا ہوئی ہے. ان اسباب کو پہچانے اور ان کا حل تلاش کرنے کی کوشش کریں. حاضرین گرامی، میں جو سبب بتاؤں گا، اس سبب کا تدارک کرنا ہی اصل میں اس کا حل ہے. اس لیے سبب اور حل دونوں ایک ساتھ چلتے رہیں گے آپ کے سامنے. نوجوان کے بگاڑ کا سب سے پہلا سبب کیا ہے؟ سب سے پہلا سبب ان کی اپنی تعلیم کا انتظام نہ کرنا ہے. علم انسانی زندگی کے لیے بہت ضروری ہے. آپ جو ہے چاہے میکانک بنے، آپ کہیں نوکری کرنے والے بنے، آپ جو ہے کہیں کچھ اور کرنے والے بنے، آپ اسٹوڈنٹ کی لائف زندگی لمبی تعلیم حاصل کرنے کے لیے اختیار کریں، آپ کچھ بھی کریں، لیکن علم کی ایک مقدار ہے جو ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. سنن ابن ماجہ کی روایت میں، جس کی صحت اور ضعف کے سلسلے میں اختلاف، لیکن اہل علم کی ایک جماعت نے اسے حسن قرار دیا. اللہ کے نبی کا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے. علم کی ایک مقدار، علم کا ایک حصہ ہر مسلمان پر فرض ہے. وہ کون سا علم ہے، کتنی مقدار ہے؟ وہ علم جو اسے اپنے رب کی پہچان دے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پہچان دے، اسے اپنی زندگی کے مقصد سے آگاہ کرے، اور اس کے اپنے بنیادی واجبات اور اس کی اپنی بنیادی حقوق سے اسے آگاہ کرے. اتنا علم کم از کم ہر مسلمان پر فرض ہے. آپ کو لکھنا پڑھنا نہ آتا ہو، سن سنا کر صحیح، لوگوں کے سامنے بیٹھ کر صحیح، علماء کے ساتھ بیٹھ کر صحیح، اتنا علم حاصل کرنا اور اتنا علم اپنے بچوں کو دینا، یہ بالکل ہر مسلمان پہ فرض ہے. بھائیو، یہ بات یاد رکھنا، اللہ نے انسان کو جسم اور روح کا مرکب بنایا ہے. دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے انسان کی جسمانی ضرورتوں کا انتظام کر دیا ہے.
یہ جو اناج ہے، یہ ہوا ہے، یہ پانی ہے، یہ غذا ہے، یہ جسمانی ضرورتوں کا انتظام اللہ تعالیٰ نے کر دیا ہے. روح کی ضرورت اللہ تعالیٰ نے، روح چونکہ آسمان سے اتاری ہے، اللہ نے اس کی ضرورت کو بھی آسمان سے اس کا انتظام کیا. وہ ہے اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا علم جو انبیاء کے ذریعے اس کائنات کو نصیب ہوا ہے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے یا بعد میں آنے والے انبیاء کے ذریعے انہیں نصیب ہوا ہے. یہ بات یاد رکھنا، کھانے پینے سے آدمی کا جسم بڑھتا جاتا ہے، لیکن انسان کی روح اور پھر انسان کے اندر کے حیوان کو مہذب رکھنے کے لیے علم بالکل بنیادی تو ضرورت کی حیثیت رکھتا ہے. لوگ کہتے ہیں انسان کی بنیادی ضرورتیں کیا ہیں، لوگ کہتے ہیں انسان کی بنیادی ضرورتیں کیا ہیں، کہتے ہیں کھانا، کپڑا اور مکان. نہیں، ان سب سے پہلے آدمی کی ضرورت علم ہے، اس لیے کہ بغیر علم کے آدمی کے اخلاق مہذب نہیں ہو سکتے. انسان کی جو ضرورتیں حیوانوں جیسی، اس کی بھی ضرورتیں، لیکن انسان کو انسان جو چیز بناتی ہے وہ علم ہے. علم سے آدمی حیوانوں سے ممتاز ہوتا ہے. وہ ضرورتیں جو حیوان پوری کرتا ہے ایک انسان بھی کرتا ہے، لیکن ایک انسان کے اور حیوان میں جو فرق آ سکتا ہے، اس ضرورت کو پورا کرنے کا طریقہ اور اس ضرورت کو پرنا پیدا پورا کرنے کی جو حدود ہوتی، یہ طے ہونا ضروری ہے. اور اس کو طے کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے علم کا انتظام کیا. علم ضروری ہے. میرے بھائیو، بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے مسلم سماج کے اندر تعلیم کے تعلق سے ایک ایسی جو ہے بے توجہی پائی جاتی ہے. میں بات نہیں کر رہا ہوں کہ مسلمان بہت زیادہ تعلیم یافتہ نہیں، میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں. بنیادی تعلیم، لازمی تعلیم، واجبی تعلیم، وہ تعلیم جو ایک انسان کو انسان بنا سکے، وہ تعلیم جو ایک انسان کو انسان کے دائرے میں رکھ سکے. ادب ہی سے انسان انسان ہے، ادب جو نہ سیکھے وہ حیوان ہے. وہ تعلیم جو اسے ادب کے دائرے بتا سکے، ادب کا مفہوم سمجھا سکے، اتنی تعلیم ہر مسلمان پہ ضروری ہے. اور یہ تعلیم اگر نہیں ہوگی، انسان جسمانی طور پہ تو بڑا ہو جائے گا، لیکن وہ انسان اپنے اندر کے حیوان کو کبھی انسان نہیں بنا پائے گا. وہ انسان کے اندر کا حیوان حیوان ہی رہے گا. اس کی گفتگو میں حیوانیت، اس کے معاملات میں حیوانیت، اس کی اپنی زندگی میں حیوانیت کا اثر آپ دیکھیں گے. تعلیم یہ انسان کی بنیادی ضرورت ہے. اور میں نے جیسے کہا، وہ تعلیم جو اللہ تعالیٰ کی معرفت ایک انسان کو دے سکے، وہ تعلیم جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف اس کے سامنے کروا سکے، وہ تعلیم جو اسے اس کی زندگی کے مقصد سے آگاہ کر سکے، ایسی ایک بنیادی تعلیم سب سے زیادہ ضروری ہے. اس کا نہ ہونا یہ بگاڑ کا ایک بنیادی سبب ہے، اور اس کا اہتمام کرنا سدھار کی طرف بڑھنے والا پہلا قدم، ایک اچھا قدم ہے. یہ پہلا سبب ہے بگاڑ کا. دوسرا سبب نوجوانوں کے بگاڑ کا یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت بچپن میں نہیں کرتے ہیں، اور جوانی میں آ کر بچوں سے شکایت کرتے ہیں کہ بچے بگڑے ہوئے ہیں. بھائی، یہ بات یاد رکھنا، نوجوان اچانک نہیں بگڑتا ہے، نوجوانوں کے اندر خلل اچانک نہیں آتا ہے. ہمارے اپنے بچپن کی غفلت ہے. جب بچوں کی تربیت کرنی چاہیے، اس وقت تربیت نہ کرنا، یہ اصل میں نوجوان کو بگاڑ کے مرحلے میں داخل کرتا ہے. جس نوجوان کو جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھنے سے پہلے اپنی زندگی کا، اپنی شخصیت کی قدر و قیمت کا اندازہ ہو، وہ نوجوان اپنے آپ کو بہت سنبھال کر رکھے گا، وہ اپنے آپ کو دین کے دائرے میں رکھے گا. لیکن ہم نے اپنے بچوں کی تربیت بچپن میں کی ہی نہیں. آپ بتائیں کتنے والدین ہیں جو اپنے بچوں کی واقعی تربیت کرتے ہیں. معاف کرنا، ہم نے اپنے بچوں کی تربیت کے معاملے کو اپنی ذمہ داری نہیں سمجھا. ہم اپنے بچوں کو اچھا کھلاتے ہیں، اچھا پہناتے ہیں، اچھے گھر میں رکھتے ہیں، ان کے لیے ساری ضرورتیں پوری کرتے ہیں، لیکن اچھی تربیت بچے کو بچپن میں دینا، لڑکپن میں اسے اچھی تربیت دینا، اس کی فکر ہم نہیں کرتے. اور جب بچپن سے آپ اسے اگر تربیت نہ دیں، اچانک جوانی میں آ کے وہ فرشتہ کیسے بن جائے، وہ کیسے اچانک جو ہے آپ کی پسند کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال لے، جب نے آپ نے بنیاد رکھی ہی نہیں. فارسی کا ایک مصرع بڑا شعر بڑا مشہور ہے، خشت اول چون عہد معمار کج، تا سریا می رود دیوار کج. پہلی اینٹ اگر معمار ٹیڑی رکھے گا، اگر وہ دیوار آسمان تک سریا تک بھی چلی گئی تو وہ دیوار ٹیڑی ہی جائے گی. ہمارا اپنا ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نوجوان کے بگاڑ کی بات کرتے ہیں، نوجوان کے خلل کی بات کرتے ہیں، لیکن بچپن میں جہاں اسے بنیاد دینی چاہیے ہم نہیں دے رہے، اس کی طرف ہماری اپنی توجہ نہیں. اپنے بچوں کو سکھائیے بچپن سے، اپنے بچوں کو سنبھالیے لڑکپن سے. اور بچے جب لڑکپن سے سنبھل جائیں گے، یقین مانیے وہ بچے جوانی میں لڑکھڑائیں گے ہو سکتا ہے، لیکن پوری طرح حد سے نکل جائیں ایسے وہ ہو ہی نہیں سکتا.
جن بچوں کی صحیح تربیت کی گئی ہو, ہو سکتا ہے کبھی زمانے کا اثر, ماحول کا اثر, کبھی جوانی کے جذبات کا اثر وہ لڑ کھڑا سکتے ہیں, کبھی ٹھوکر کھا سکتے ہیں, لیکن پوری طرح حد سے نکل جائیں ایسا کبھی ایسے بچوں کے ساتھ نہیں ہو سکتا جن بچوں کی صحیح تربیت بچپن سے کی گئی ہو. آج نوجوانوں کے بگاڑ پہ کام کرنے والے, اس کی اصلاح پہ کام کرنے والے, یا وہ والدین جنہیں اس کی شکایت ہے کہ ان کے بچے بگڑ چکے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ اپنے اگلے بچوں کی یا اپنے معاشرے کے بچوں میں سے جو چھوٹے بچے ہیں ان کی اپنی صحیح تربیت کی فکر کریں. عرب اپنی زبان میں ایک بڑی پیاری بات کہتے تھے, کہتے تھے لاعب ابنک سبعا وادبہ سبعا وصاحبہ سبعا ثم اترک الحبل علی غاربہ. کہتے تھے کہ اپنے بچے کے ساتھ 7 سال تک کھیلتے رہو, لاڑ پیار کرو 7 سال, کہا پھر اگلے 7 سال 7 سے 14 سال تک ادب ہو, اسے ادب سکھاؤ, اور پھر اگلے 7 سال 14 سے 21 سال کی عمر تک صاحب ہو, اپنے ساتھ لے کر چلو, دنیا کی اونچ نیچ اسے اپنے ساتھ لے کر سمجھاؤ سکھاؤ. کہا جب یہ 3 مرحلے صحیح طریقے سے انجام دے لوگے, بچپن میں لاڑو پیار, پھر 7 سال سے 14 سال کی عمر تک صحیح تربیت ادب, اور پھر اس کے بعد 7 سال تک اپنے ساتھ رکھ کر زمانے کی اونچ نیچ, اس کے بعد کہتے کہ پھر اس کی نکیل ڈھیلی چھوڑ دو, اس کی رسی ڈھیلی چھوڑ دو, تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں. بھائیو آج نوجوان بگڑا کس لیے؟ اس لیے کہ اس کی تربیت بچپن میں صحیح نہیں ہوئی, اس کے لڑکپن میں اسے سنبھالنے کی کوشش نہیں کی گئی. آج اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. صحیح نوجوان صحیح تربیت سے پیدا ہوتا ہے, اور بگاڑ نوجوان میں اچانک نہیں آتا ہے, تھوڑا تھوڑا جو بگاڑ بچپن سے شروع ہوتا ہے وہی تناور درخت کی شکل جوانی میں اختیار کر جاتا ہے. بھائیو اگر ہم تربیت نوجوانوں کی اصلاح چاہتے ہیں تو پھر ان کی لڑکپن میں بچپن میں اچھی تربیت کی فکر کریں. یہی دوسرا سبب ہے جس کی وجہ سے آج ہمارے نوجوانوں کے اندر بگاڑ پایا جاتا ہے. تیسرا سبب جس کی وجہ سے میرے اور آپ کی اس سماج کے نوجوان بگڑے ہوئے نظر آتے ہیں, بھائیو آج اتنی ساری محنتیں ہو رہی ہیں اور بہت سارے والدین اپنے بچوں کی بھی تربیت کر رہے ہیں, لیکن ایک بہت بڑی چیز جو تربیت میں کمی کی حیثیت رکھتی ہے یا بڑی اہم کمی ہے, وہ ہے نوجوان کو اس کی زندگی کا مقصد بتلانا, اور نہ صرف یہ کہ بتلانا, ایسی تربیت کرنا کہ وہ دل و دماغ سے برضا و رغبت اپنی خوشی سے اس چیز کو تسلیم کر لے کہ ہاں میں مسلمان ہوں, میری زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنا ہے. معاف کریں مجھے یہ بات پوری ذمہ داری کے ساتھ کہنے دیں, آج کی جو سب سے بڑی کمزوری ہے وہ یہ کہ یہ مرحلہ آتے آتے کہ میں ایک مسلمان ہوں, میری اپنی زندگی میری نہیں, میں کسی کا بندہ ہوں, اس کی بندگی میری زندگی کا سب سے بڑا کمال ہے, اس کی زندگی میری زندگی کا سب سے بڑا کارنامہ ہے, مجھے اس کی زندگی میں آگے سے آگے بڑھنا ہے, اس کی بندگی کے معاملے میں مجھے ایک دوسرے سے مقابلہ کرنا ہے, یہ سوچ ہم اپنے نوجوان کو دینے میں ناکام ہیں. بہت سی تنظیمیں کام کر رہی ہیں, بہت سی جماعتیں کام کر رہی ہیں, آدمی کو نمازی بناتے ہیں, ٹھیک ہے, نماز پڑھنے کے باوجود بھی مقصد زندگی جسے کہتے ہیں کہ میں اللہ کا بندہ ہوں, میری ساری زندگی, میری زندگی کے سارے معاملات اللہ کی بندگی کے دائرے میں آ جانا چاہیے, یہ سوچ آج کے نوجوان میں کما حق ہو ہم پیدا نہیں کر پا رہے ہیں. اور کمال اصل میں یہی ہے کہ ایک نوجوان دل و دماغ سے برضا و رغبت پوری خوش دلی سے بلکہ پورے فخر کے ساتھ یہ محسوس کر کے اپنے آپ کو اللہ کا بندہ بنائے کہ رب کی بندگی ہی میری زندگی کا سب سے بڑا کمال ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, 7 قسم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے تلے جگہ دیں گے, ان میں سے ایک کون ہوگا؟ کہا شاب نشأ فی عبادت اللہ, وہ نوجوان جس کی جوانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں گزری ہو. کون سی عبادت؟ صرف مسجد میں حاضری والی عبادت نہیں, یہ مسجد میں حاضری والی عبادت عظیم ترین عبادت ہے, لیکن یہ کل عبادت نہیں. اصل عبادت یہ ہے کہ نوجوان یہ تسلیم کر لے, مان لے اور اپنے آپ کو اس کا پابند کر لے کہ میری زندگی کی ہر بات اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی پابند ہے, اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کی پابند ہے, میں اس سے آزاد ہو کر چل نہیں سکتا, میں اس سے آزاد ہو کر جی نہیں سکتا, اس سے آزادی حقیقت میں میری موت ہے گرچہ میں زندہ چلتا پھرتا نظر آتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت,
اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ آدمی جو اپنے رب کا ذکر کرتا ہے، رب کی یاد کرتا ہے، اور وہ جو اپنے رب کو یاد نہیں کرتا، رب کا ذکر نہیں کرتا، ان دونوں کی مثال زندے اور مردے کی ہے۔ یہ چیز ایک نوجوان اپنے آپ کے اندر بٹھا لے، اسے معلوم ہو کہ میری اصل زندگی میرے یہ جسم کی زندگی نہیں، میری روحانی زندگی، میری اندرونی زندگی، میری ایمانی زندگی، میری عبادت سے بھرپور زندگی اصل میری زندگی ہے، اور میری زندگی سے اگر عبادت گئی، میری زندگی سے رب کی فرما برداری گئی، تو میں اپنی موت کی طرف آگے بڑھ رہا ہوں، اور میرا دل مر گیا تو میرے جسم کے جینے کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ چیز ایک نوجوان ذہنی طور پہ قبول کرے، ہم یہ مقصد ان کے دل و دماغ میں اتارنے کی کوشش کریں کہ تمہاری زندگی کسی کی امانت ہے، تمہاری زندگی کسی کی امانت ہے، تم رب کے بندے ہو، رب کی غلامی تمہاری زندگی کا طرح امتیاز ہے، تمغہ امتیاز ہے، تمہاری پہچان ہے، تمہاری شناخت ہے، اور تمہارا سب سے بڑا کارنامہ ہے۔ یہ احساس ایک نوجوان کے اندر بٹھانے کی کوشش کریں، اور یہ آسان نہیں، یہ آسان نہیں، لیکن اگر ہم یہ کر لے گئے، نوجوان کے دل میں اگر ہم یہ بٹھا لے گئے، تو پھر وہی بات ہوگی کہ ہزار دام سے نکلا ہوں ایک جنبش میں، جسے غرور ہو آئے کرے شکار مجھے۔ پھر کوئی اس نوجوان کو بڑی آسانی کے ساتھ شکار نہیں کر سکتا، کوئی آسانی سے متاثر نہیں کر سکتا۔ مقصد زندگی کی پہچان اور اس کا پورا شعور اور ادراک نہ صرف یہ کہ علم کی حد تک، بلکہ اعتراف کے درجے میں، اسے قبول کرنے کے دائرے میں ایک مسلمان کو ہم لانے میں کامیاب ہو جائیں۔ ہم اس میں ناکام ہیں کہیں نہ کہیں، اسی لیے نوجوان آسانی کے ساتھ بگاڑ کا شکار ہوتا ہے۔ بھائیو، تین سبب میں نے ذکر کیے، چوتھا سبب بگاڑ کا۔ بھائیو، یہ بات یاد رکھو، مغربی کلچر قوموں کے درمیان مقابلہ ہوتا ہے، قوموں کے درمیان مقابلہ ہوتا ہے، ایک قوم دوسری قوم پہ غالب آنا چاہتی، ایک قوم دوسری قوم کو نیچا دکھانا چاہتی۔ پرانے زمانے میں اس کا طریقہ یہ تھا کہ جنگیں لڑی جاتی، اور جنگوں کے ساتھ کسی اور طریقے سے بھی ان کو متاثر کرنے کی کوشش کی جاتی۔ لیکن نئے زمانے کے اندر اسلام کو ناپسند کرنے والے لوگ، چاہے وہ مشرق کے ہوں کہ مغرب کے ہوں، ایسٹ ہو کہ ویسٹ ہو، دنیا کے کسی بھی کونے سے متعلق ہوں، اسلام کو ابھرتا ہوا دیکھنا نہیں چاہتے، اسلام کو دنیا میں پھیلتا ہوا دیکھنا نہیں چاہتے، تو ان کو اچھی طریقے سے پتا ہے کہ اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ اس کے نوجوان کو ناکارہ کر دیا جائے، یا کم از کم اسے اس کے مقصد سے توڑ دیا جائے، اس کی زندگی کا جو اصل مقصد ہے وہ مقصد چھین لیا جائے، اس کی زندگی کے دوسرے مقاصد متعین کر دیے جائیں۔ اور وہ نوجوان، وہ محنت کرے گا، چلے گا، پھرے گا، گھومے گا، سب کچھ کرے گا، لیکن ساری محنت اس کی ہوگی، سب کے لیے ہوگی، لیکن اپنے دین کے لیے اور اپنے آپ کے لیے اور اپنی قوم کے لیے وہ نوجوان کبھی مفید نہیں ہوتا۔ یہ ہوتی ہے فکری جنگ، یہ ہوتی ہے فکری یلغار، یہ ہوتی ہے لوگوں کے ذہنوں کی لڑائی۔ اور آج یہ مسئلہ آپ یاد رکھو کہ مغربی کلچر، ویسٹرن کلچر یا مغربی کلچر یا غیر اسلامی کلچر، وہ آج کے نوجوان کو یہ بتانا چاہتا ہے کہ دیکھو، زندگی جو کچھ ہے جوانی ہے، جوانی اگر تمہاری اپنی مزے میں نہ گزری تو پھر تم نے زندگی جینی، تمہاری زندگی کا کوئی فائدہ نہیں رہا، تمہاری اپنی زندگی تم نے اگر بندگی، تم نے اگر مزہ نہیں کیا تو پھر تم نے کچھ نہیں کیا۔ اس لیے آج کے نوجوان کا ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ مغربی کلچر جو آخرت پہ ایمان نہیں رکھتا، ان کو ایمان نہیں آخرت پہ، وہ سمجھتے ہیں یہی دنیا سب کچھ ہے، تو وہ لوگوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ دیکھو یہی دنیا سب کچھ ہے، یہ دنیا ہے، جتنے مزے چاہے کر لو۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ فیشن سے لے کر، فیشن انسان اپنا اپنے فیشن کی بات کریں آپ، یا پھر آپ جو خواہشات کی پیروی کی بات کریں، یا پھر یہ عشق و معاشقے کے چکر کی بات کریں، مغربی کلچر کا جتنا اثر آپ بات کر سکتے ہیں، وقت چاہیے۔ مغربی تہذیب کہاں کہاں مسلم نوجوانوں پہ اثر انداز ہے، آپ یوں سمجھیے کہ ان کی زندگی میں اسلام نہ ہو کر خود اپنے لیے جینا، اپنی خواہشات کے لیے جینا، اپنے جسم کے لیے جینا، اپنی روح سے بیگانہ ہو جانا، اپنی روحانی ضرورتوں کو فراموش کر دینا، انٹرٹینمنٹ کلچر جسے کہتے ہیں، مزہ کرنے کرانے کا جو ایک کلچر، ایک تہذیب ہے، اسی کو اپنی زندگی بنا لینا، یہ آج کے نوجوان کے بگاڑ کا ایک بہت بڑا سبب ہے۔ مغربی کلچر، مشرقی کلچر، وہ کلچر جو غیر اسلامی ہے، وہ مسلم نوجوان کو نشانہ بنا رہا ہے۔ اور کمال کی بات آپ کو بولوں، ہونا کیا چاہیے تھا؟ مسلم نوجوان کو ان کی طرف مقابلے کے لیے بڑھنا چاہیے تھا، اور اگر مقابلہ نہیں کر رہا ہے، وہ آپ کی طرف بڑھ کے آ رہا ہے، تو آپ کو پیٹ پھیر کے بھاگنا چاہیے تھا۔ لیکن سچائی آج کی کیا ہے؟
مسلم نوجوان خود آگے بڑھ بڑھ کر اس کو خود دعوت دے رہا ہے، خود آگے بڑھ کر اس کلچر کو اپنا رہا ہے، اس کلچر کو اپنانے میں فخر محسوس کرتا ہے۔ آپ دیکھ لیں، اس کے بول چال کا انداز ہو، اس کے سر کے بالوں کا انداز ہو، اس کا لباس ہو، کبھی اوپر پھٹی ہوئی پینٹ ہے، کبھی اوپر چڑھا ہوا ٹی شرٹ ہے، مسجد میں نماز میں جاتا ہے، کیا کچھ دیکھتا دکھاتا ہے، اللہ رحم فرمائے، اس کی ساری زندگی تعجب ہوتا ہے کہ ایک سلیم الفطرت انسان کیسے یہ سب معاملات بنا سکتا ہے۔ لیکن معاملہ کیا ہے؟ ان سے مقابلہ یا ان سے بھاگنے کے بجائے ان کو دعوت دے کر اپنانا آج کے نوجوان کا مسئلہ، یہ بگاڑ کا سبب ہے، بگاڑ کا یہ بہت بڑا سبب ہے۔ اس مزاج کو بدلنے کی ضرورت، اس پورے غیر اسلامی کلچر سے متعلق مسلم نوجوان کو دو میں سے ایک رخ اختیار کرنے ہوں گے، یا تو ان کا مقابلہ کرنے کی طرف بڑے اسلامی کلچر کو لے کر، اور اگر ہمت نہیں، حوصلہ نہیں، تیاری نہیں، تو پھر اس کلچر سے بھاگنے کی فکر کرے، اس کلچر سے فرار اختیار کرے۔ یہی مسلمانوں کو اصلاح کی طرف لے جا سکتا ہے۔ اور آخری بات جس پر میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں، اور وہ یہ ہے، آخری سبب بھی ہے، وہ یہ، بھائیو ایک بات یاد رکھو میرے اپنے نوجوان بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری زندگی میں ایک چیز شیطان نام کی رکھی ہوئی، وہ اتنا زیادہ ہمارے ساتھ لگا ہوا، اللہ کے نبی نے کہا ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، انسان شیطان کے ساتھ کے اندر خون کے ساتھ ساتھ دوڑتا رہتا ہے۔ اور دوسری چیز اللہ تعالیٰ نے لگا کے رکھی ہے، وہ ہے ہمارا اپنا نفس، نفس امارہ تم بسو، برائیوں کی طرف دعوت دینے والا نفس۔ بڑے افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم زندگی ایسے جیتے ہیں جیسے ہماری زندگی میں شیطان کا یا ہمارے برے نفس کا کوئی حصہ ہی نہیں۔ کیا مطلب؟ ہم اپنے نفس کی طرف سے اور شیطان کی شر کی طرف سے چوکنا نہیں ہیں، ہم آگاہ نہیں ہیں، اسی لیے ہم کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں بھائی میں اپنی مرضی کا پابند ہوں۔ آپ کو پتا نہیں ہے جسے آپ اپنی مرضی کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں وہ آپ کی مرضی نہیں، وہ آپ کے نفس امارہ کی غلامی ہے۔ آپ کو پتا نہیں جسے آپ اپنی مرضی کہہ رہے ہیں وہ آپ کی غلامی نہیں، وہ شیطان کی غلامی ہے جو آپ کے اپنے اندر جا جیتا ہے۔ یہ فرق ایک مسلمان کر سکتا ہے، یہ غیر مسلم جس کو اسی چیز پہ ایمان نہیں وہ نہیں کر سکتا۔ مسلم نوجوان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اس کے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے، اس کے ساتھ اس کا اپنا نفس لگا ہوا ہے، اور ان دونوں کے ساتھ یہ آدمی اگر کہے میں اپنی مرضی سے جی رہا ہوں، غلط کہتا ہے۔ آپ اپنی مرضی سے نہیں جی رہے، آپ غلام ہیں۔ فرق کیا ہے؟ اسلام کہتا ہے تم رب کی غلامی کرو، رب کے حکم کے پابند ہو جاؤ۔ آپ کہتے ہیں میں اللہ کی غلامی نہیں کروں گا، میں آزاد جیوں گا۔ آپ آزاد نہیں ہوتے رب کی غلامی چھوڑ کر، یا تو نفس کی غلامی کرتے ہیں یا پھر شیطان کی غلامی کرتے ہیں۔ بس طے کرنا یہ ہے آپ کس کی غلامی میں رہنا چاہتے ہیں، نفس کی اور شیطان کی غلامی میں سفر جاری رکھنا چاہتے ہیں، یا ان سے آزاد ہو کر اللہ تعالیٰ کی غلامی کی طرف واپس لوٹنا چاہتے ہیں۔ شاعر نے بڑی پیاری بات کہی، وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے آنا، اللہ کے حوالے اپنے آپ کو کر دینا، اللہ کے سپرد کر دینا، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دینا، وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ آج کا نوجوان غلط فہمی کا شکار ہے اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں آزاد ہوں۔ آپ آزاد نہیں، آپ غلام ہیں۔ اور خاص طور پہ یہ جملہ جس پہ ختم کروں اپنی بات، آدمی سمجھتا ہے جوانی کا مطلب آزادی کی شروعات ہے۔ یاد رکھنا، مسلم نوجوان کی جوانی آزادی کی ابتدا نہیں ہے، پابندی اور بندگی کی ابتدا ہے۔ اس لیے کہ شریعت نے بتاتی ہے کہ آدمی بالغ ہوتا ہے، جوان ہوتا ہے تو شریعت کا مکلف ہوتا ہے۔ دنیا کہتی ہے آدمی بالغ ہونے کے بعد آزاد ہوتا ہے، اسلام کہتا ہے کہ آدمی بالغ ہونے کے بعد اللہ کی بندگی کے دائرے میں آ جاتا ہے، شریعت کا مکلف ہو جاتا ہے، شریعت کا پابند ہو جاتا ہے۔ کتنا فرق ہے اس دو سوچ کے اندر، اس فرق کو اگر اپنی زندگی میں لے آئیں ہم اپنی اصلاح کی طرف قدم بڑھا سکتے ہیں۔ حاضرین گرامی، پانچ سبب میں نے ذکر کیے، اور ان پانچ ہی بنیادوں پہ اگر ہم محنت کر لیں اس نوجوان کو سدھارنے کی طرف، ایک بہت بڑا قدم ہمارا اٹھ جائے گا۔ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو کہیں سنی باتوں پر کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔